وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن, إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين واذا راوهم قالوا ان هؤلاء لضالون وما ارسلوا عليهم حافظين فليوم الذين امنوا من الكفار يضحكون على الارائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون یہ سورہ المطففین کی آخری آیت ہے پچھلی مجلس میں ان کا ذکر چل رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ابرار اور مقربین کے بعد کفار اور فساق میں سے ان لوگوں کا ذکر فرمایا جو لوگ دنیا میں ان ابرار مؤمنین اور مقربین کے ساتھ ان کا برا سلوک تھا جس کے عوض اللہ تبارک و تعالیٰ ان مجرمین کو کیا سزا دینے والا ہے اور ان کے ساتھ مقربین اور مؤمنین کا کیا برتاؤ ہوگا اس کا ذکر ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے شروع میں اللہ تبارک و تعالی نے ان کی چار ان حرکتوں کا ذکر فرمایا ہے جو وہ اللہ تبارک و تعالی کے مومن بندے آخرت پر ایمان والوں کے ساتھ وہ کیا کرتے تھے چار حرکتوں میں ان کی پہلی حرکت یہ ہے کہ اللہ تعالی فرماتا ہے ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون بلا شبہ جن لوگوں نے جرم کیا جرم یعنی گناہ کا ارتکاب کیا جرم یعنی کفر کا ارتقاب کیا جس کی وجہ سے وہ مجرم ٹھہرے اس لیے کہ قرآن مجید میں جرم بول کر اور مجرم بول کر کے کفر اور کافرین کو بھی متعدد جگہ مراد لیا ہے تو انہی میں سے ایک جگہ یہ بھی ہے جہاں پر اصل تو مراد کفار ہیں لیکن اس میں ہر وہ شخص شامل ہو سکتا ہے جس کے اندر جرم پایا جائے اور وہ اپنے جرم کے نتیجے میں ایمان والوں کا مذاق اڑا رہا ہو وہ اپنے یہ بھی کیوں نہ دعویٰ کر رہا ہو کہ ہاں ہم ایمان والے ہیں لیکن اگر صحیح اہل ایمان کا مذاق اڑاتا ہے تو وہ بھی اس جرم کے اندر شریک ہے تو ان نلدین اجرموں ان کا پہلا جرم کیا تھا ان مجرمین کا مؤمنین کے ساتھ ان کا پہلا برتاؤ کیا تھا یا پوری پہلی بدسلوکی کیا تھی وہ یہ ہے کہ ان کا پر ہسا کرتے تھے ان پر بھپتیاں کستے تھے ان کا مذاق اڑاتے تھے ان للدین اجرم قانو من نلدین آمنو الحقن جن لوگوں نے جرم کیا جو لوگ مجرم رہے یعنی مجرمین کانو تھے من الذین ان لوگوں میں ان لوگوں سے جو ایمان لے آئے ہیں یضحکون ہستے ان کا یعنی وہ مذاق اڑاتے تھے ان کے اوپر ہنستے تھے وعیدہ یہ پہلا ان کا جرم ہے دوسرا جرم ہے وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا اور جب مَرُّوا وہ لوگ ان کے پاس سے گزرتے تھے وہ لوگ ان کے پاس سے وہ لوگ اور ان کے سے کیا مراد ہے یہ دونوں ہو سکتا ہے یعنی وہ مجرم لوگ بہم جب مومنین کے پاس سے گزرتے تھے یا وَإِذَا مرو مر مومنین جب مجرمین کے پاس سے گزرتے تھے تو دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں تو وَإِذَا مرو مر بہم اور جب وہ ان کے پاس سے گزرتے تھے ان کے بغل سے گزرتے تھے یتغا تو اشارے کیا کرتے تھے ان کی طرف آنکھوں کے اشارے سے ان ان کے کے اوپر تنز کرتے تھے تو وَإذا اور جب وہ ان کے بغل سے گزرتے تھے تو يتغامزون آنکھوں آنکھوں سے اشارہ کر کے ان کے اوپر ہستے تھے یہ دوسرا جرم ہے تیسرا جرم ہے کہ وَإذا الى فكهين مائک ہوا ہے وَإِذَا انقلب اور جب پلٹتے تھے انقلبا یا انقلبو کے معنی ہوتا ہے ایک جگہ سے کہیں دوسری جگہ جانا جہاں پر آیا ہے وہاں پر واپس جانا جہاں سے نکلا ہے وہیں پلٹ کر کے جانا تو وَإِذَا عید الٰى الحم اور جب اپنے اہل کے پاس جاتے تھے یعنی ان اپنی ملسوں میں بیٹھے ہوئے جب مومنین کا مذاق اڑاتے تھے اور اس سے فارغ ہوتے تو اپنے اہل اپنے گھر واپس جاتے تو وَإِذَنْ قَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ اور جب جاتے اپنے پلٹ کر کے جاتے اپنے گھر اپنے اہل کے پاس تو ان قلبو فق اس حال میں پلٹ کر کے جاتے تھے اس حال میں واپس ہوتے تھے کہ فق وہ بڑے ہی خوش و خرم رہا کرتے تھے فقحا یف اصل میں معنی اس کا آتا ہے کہ ضرورت یعنی جو حاجت ہے اس سے زیادہ اسی لیے فواکے فل پھل فروٹ کو فواقع کہتے ہیں جو انسان دلچسپی اور تسلی کے طور پر کھاتا ہے نہ یہ کہ بھوک مٹانے کے لیے تو وَإِذَنْ قَلَبُوا إِلَىٰ قلب قَلَبُوا فَكِهِينَ اور جب وہ پلٹ کر کے جاتے تھے اپنے اہل کے پاس تو بڑے ہی خوش و خرم اپنے دل سے مطمئن ہو کر کے واپس جایا کرتے تھے اس کا دو مفہوم ہو سکتا ہے کہ مطمئن ہو کر کے واپس جانا بہت ہی خوش ہو کر کے واپس جانا تو اس کا دو معنی ہو سکتا ہے کہ وہ اس پر بڑے خوش ہوتے تھے کہ آج تو مزہ آ گیا مجس کے کی اندر کیا مزہ آ گیا یعنی جو ہمارے پاس سے گزرے ان کا ہم نے مدہ اڑایا وہ ہماری بات کا جواب نہیں دے سکے وہ ہمارے سامنے بالکل خاموش ہو گئے ایک تو معنی یہ ہو سکتا ہے یعنی وہ اپنی حرکت کے اوپر وہ بڑے خوش ہوتے تھے کہ ہم نے اہل ایمان کا مومنین کا ان سادہ لوگوں کا ان اللہ کی جسے کہتے ہیں اللہ کی گائے ہیں ان کا ہم جو ہے مذاق اڑائے ہم نے آج ان کے ساتھ ایسا مذاق کیا تو وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهَلِهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ اور جب پلٹتے اپنے اہلے کی طرف تو خوش و خرم ہو کر کے بڑے ہی خوش دلی کے ساتھ پلٹتے تھے اور دوسرا معنی یہ ہے کہ جب وہ اپنے گھر جاتے تھے تو فکہین بہت ہی خوش و خرم اور آسائش میں رہا کرتے تھے یعنی اللہ تبارک و تعالی نے انہیں جو نعمتیں دی تھی ان نعمتوں کے اندر وہ بڑے ہی مطمئن رہا کرتے تھے بڑے خوش رہا کرتے تھے ان کے گھروں میں آسائش کا سامان موجود رہا تھا کھانے پینے کے لیے رہنے کے لیے ہر قسم کی جو ضروریات ان کے پاس جو ہے وہ متوفر رہا کرتی تھی جبکہ یہ چیزیں عموماً اہل علم خاص طور پر جو سیدھے سادھے لوگ یا کم درجے کے لوگ ہوتے تھے ان کو حاصل نہیں رہا کرتی تھی وَاِذَاً قَلَبُوا إِلَىٰ قَلَبُوا فَكِهِينَ یہ ان کا تیسرا جرم تھا کہ وہ اپنے اہل کی طرف پلٹ کر کے جاتے تو وہ کیا ہوتے کیسے پلٹ بہت ہی خوش ہو کر کے ہنستے ہوئے پلٹتے تھے اس معنی میں کہ انہوں نے مومنین کا مذاق اڑایا ہے وَإِذَا رَأَوْهُ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی مجلس پر سے نہ گزریں جہاں ان کا مذاق اڑائیں یا وہ ایسا کہیں جائیں اور دیکھیں کہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یا دور سے ان کا نظارہ کریں تو وَإِذَا رَأَوْهُمْ اور جب وہ ان کو یعنی مومنین کو دیکھتے تھے تو قَالُوا کیا کہتے تھے أُولَائِ الاوال یہ لوگ تو گمراہ ہیں یہ بھٹکے ہوئے لوگ ہیں انہیں کیا پتہ ہے کہ دنیا میں رہنے کا کیا مزہ ہے انہیں کیا پتہ ہے کہ دنیا میں ہم کن کن لذتوں سے آشنا ہیں یہ تو بس بالکل مسجد کا اور ان کا کام صرف یہی رہ گیا ہے اور باقی کوئی دوسری چیز نہیں ہے جیسا کہ یہ چیز آج بھی ہم اور آپ آسانی سے دیکھتے ہیں کہ اگر یہ دنیا کا علم رکھنے والوں سے آپ اگر کوئی دین کی بات کیجئے تو اس کو وہ بطور مذاق کے لے لیتے ہیں جیسا کہ ہمارے خاص ملنے والے ہیں ان کے ساتھ ایک ان کا ایک بچہ پیدائش کے وقت بیمار ہو تھا انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی اللہ تعالیٰ نے اسے شفا دے دیا اللہ کا کرنا ایک ان کے بعد اس کے بعد بھی ایک بچہ پیدا ہوا جس بچے کے اندر بھی اسی قسم کی کوئی کمی تھی تو ڈاکٹر سے بتایا تو ڈاکٹر ان کا مذاق اڑاتا تھا اور کہتا تھا ارے دعا نہیں کیا اس کے لیے اس کے لیے تم نے دعا نہیں کی اس کو نہیں ٹھیک ہو گیا یعنی یہ چیز بطور مذاق کے ہوا کرتی تھی یہ صرف ایک میدان میں نہیں ہر ایک میدان میں ہے ہر میدان میں ہے ان سے بساوقات ان سے کچھ لوگ کہا جائے کہ ہرے بھائی یہ کام کرو گے تو تمہیں جنت ملے گی تو وہ کہتے تھے کہ کوئی بات نہیں ہمیں تو اس بغیر اس کے کیے ہوئے جنت ملی ہے تو ہمیں یہ کرنے کی کیا ضرورت ہے اس قسم کے بہت سے مذاق ہمارے آپ کے ماحول میں دیکھیں تو آپ پائیں گے اور بالکل یہ مذاق اس قدر عام ہے کہ بدقسمتی سے لوگ اس کے خرابی اور اس کی برائی کی طرف توجہ نہیں دیتے ہیں جبکہ یہ مذاق کرنا کفر ہے دین کا اور اہل دین کا مذاق اڑانا جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ نے صراحت کے ساتھ کی یہ بات کہی ہے کہ یہ لا تعتدرو قد کفرتم بعد ایمانکم اب تم بہانے نہ بناو ایمان لانے کے بعد تم لوگ کافر ہو گئے ہو تو علا کل حال ان کا یہ چوتھا جرم تھا یہ چار جرم اللہ تعالی نے ان کا گنایا ہے کہ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَا أُولَاءِ لَضَالُونَ جب ان کو دیکھتے تو کہتے تھے یہ لوگ تو گمراہ ہیں یہ لوگ تو بھٹکے ہوئے ہیں ان کو تو کسی چیز کا پتہ ہے ہی, ہی نہیں یہ چار جرم ان کا تھا حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر تعلیق چڑھا رہا ہے وہ کیا وَمَا أُرِسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ اور ان کو نہیں بھیجا گیا تھا ان کے اوپر نگران یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ باتیں اگر وہ نہ کرتے تو ان کا کوئی نقصان نہیں تھا اور نہ ان کے بارے میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا اللہ تعالیٰ تو دور بہت بڑا معاملہ ہے دنیا کے اندر بھی ان سے کوئی سوال نہیں کر دے گا ہاں بھائی فلا کے بارے میں تم نے یہ بات کیوں نہیں کہی تو وعیدہ اس طریقے سے گویا ان کا جرم اور بڑھ جا رہا ہے یہ بہت بڑا ان کا جرم ہے مجھے یاد آیا کہ کسی عالم کے سامنے کسی شخص نے اپنے کسی بھائی کی غیبت کی تو ان عالم نے کہا کہ کی دیکھو کیا تم نے سندھ ہند یعنی اس وقت کی بات ہے کہ ابھی سندھ اور ہند فتح نہیں ہوا تھا کیا تم سندھ اور ہند میں جہاد کرنے گئے نہیں قیسر سے جہاد کرنے گئے نہیں کسرا سے, سے جہاد کرنے گئے نہیں روم سے جہاد کرنے گئے نہیں تو بڑی بہترین بات کہی کہ تم سے تو سندھ و ہند کے لوگ محفوظ ہیں تم سے تو روم کے لوگ محفوظ ہیں تم سے تو فارس کے لوگ محفوظ ہیں تم سے تو دیلم کے لوگ محفوظ ہیں لیکن تمہارا بھائی تم سے محفوظ نہیں ہے تو کہنے کا مطلب کہ وما أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ ان لوگوں کو یہ جو ان کا مذاق اڑا رہے ہیں ان کے پاس سے گزرتے ہیں تو اشاروں کنائوں میں باتیں کرتے ہیں اور جب گھر واپس جاتے ہیں تو بڑے خوش ہوتے ہیں کہ آج تو مزہ آ گیا فلا مجلس کے اندر ہم نے ان کا مذاق اڑایا اور جب یہ ان کے پاس سے گزرے یا ان کو دیکھے تو کہتے ہیں کہ ہم نے یہ لوگ گمراہ ہیں تو ان کے اوپر انہیں نگرہ بنایا نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ یہ کام کرتے لہذا یہ اس کا بدلہ کیا ہے اب آگے والی آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضحكُونَ پس من کے دن یعنی قیامت کے دن اس لیے کی بات اس سے پہلے قیامت کا ہو رہا ہے تو فلی الَّذِينَ پس بس آج کے دن وہ لوگ جو ایمان لے آئے ہیں من الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ کفار کو دیکھ کر کے ہنس رہے ہوں گے فار کا مذاق اڑا رہے ہوں گے اس سے پتا چلتا ہے کہ اہل ایمان کو خوش کرنے کے لیے, انہیں تسلیع دینے کے لیے, مزید کے لیے اللہ تبارک و تعالی کافروں کا جہنم میں جو عذاب ہو رہا ہوگا تو اس کا دیدار بھی کرائے گا جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ صافات میں بھی ایک ایسے شخص کا ذکر کیا ہے دو دوستوں کا قال ان نحو کان علی وہ کہے گا جب جنت میں جائے گا اور ہر قسم کی نعمتیں اس کو ملیں گی تو کہے گا ان نحو کان علی میرا جی کال انہو کان علی کرین کوئی کہنے والا کہے گا کہ ارے میرا ایک دوست تھا اور کیا کہتا تھا یقولقین یہ مولوی لوگ جو کہہ رہے ہیں یہ مومن لوگ جو کہہ رہے ہیں یہ وعید لوگ جو کہہ رہے ہیں اینک لمن المصدقین کیا تو ان باتوں کو سچ مانتا ہے تو ان کی تصدیق کرتا ہے یقون عین المصدین عجیب اظام و کنہ تو رابہ لمدینون کیا ہم جب مر جائیں گے اور مٹی بن جائیں گے این این کننا کننا متنا متنا ائنا کیا جب ہم ہمارا انتقال ہو جائے گا اور ہم سڑ گل کر کے ہماری ہڈیاں صرف رہ جائیں گی تو کیا ہمیں دوبارہ بدلے کے لیے اٹھایا جائے گا یہی وہ بات آپس میں کہہ رہا ہوگا تو کوئی فرشتہ یا کوئی اور اس سے کہے گا کالحل انت تم مطلع کیا تم ان کو دیکھنا چاہتے ہو تو مفسرین کہتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا سوراہ کر دیا جائے گا اسے اور اس سے اس شخص کو دکھایا جائے گا جو جہنم میں یہ کہتا تھا دنیا میں اس کو عذاب ہو رہا ہوگا تب وہ کہے گا کہ انکتل تردین قریب تھا کہ تو مجھے ہلاک اور برباد کر دیتا تو مجھے گمراہ کر دیتا فَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُعْمَةِ محضرین اگر اللہ تعالیٰ میرے اوپر احسان نہ کرتا اور میں بھی تیرے کہے میں آ جاتا تو آج میں بھی حذاب میں تیرے ساتھ یہاں پر حاضر رہتا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کا جو لوگ مذاق اڑاتے تھے جو ان سے اس بارے میں بحد کرتے تھے جو ان کی باتوں کو ہلکا سمجھتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں پر ان کا دیدار کرائے گا تاکہ اس کی حسرت میں اور عذاب میں اضافہ ہو اور اس کی خوشی میں اللہ تبارک و تعالیٰ اضافہ کرے تو فلی يَضْحَكُونَ بس آج جو جی لوگ ایمان لے آئے ہیں الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ یہ کافروں اس پر ہنس رہے ہوں گے عَلَى کی اندرون مسحریوں پر بیٹھے مسند پر بیٹھے مساند مسندوں پر بیٹھے نظارہ کر رہے ہوں گے کس کا نظارہ اللہ نے مطلق رکھا ہے ہر وہ چیز اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کا نظارہ کر رہے ہوں گے جن حوروں سے انہیں نوازا ہے اس کا نظارہ کر رہے ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ وجہ مبارک کا دیدار ہوگا اس کا نظارہ کریں گے حتیٰ کہ یہ کافر جو ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے دنیا میں انہیں دیکھ کر کے وہ ان کو بھی دیکھ کر کے خوش ہوں گے اور ان کا نظارہ کریں گے تو علی الارائی کی ینظرون آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے حل ثوب الکفار ما کانو یفعلون کیا ثوب یوسیبو معنی بدلہ دینا اصل میں خاص طور اچھا بدلہ دینے کے تو یہاں پر ہے سو وا کیا بدلہ دیے گئے الکفار کافر لوگ ماکانو لون وہ جو وہ کرتے تھے یعنی انہیں جو یہ عذاب دیا جا رہا ہے ان کے عمل کا ان کی بد کرداری کا یہ بدلہ ہے نہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اوپر ظلم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا فضوق و اداب الخم تکفرون تم جو کچھ کفر کرتے تھے دنیا کے اندر تو اس کا بدلہ تم لوگ اب چکھو اللہ حال حل سویبل کار حل کیا یہاں پر بطور تقریر کہے ثابت کرنے کے لیے ہے یعنی سو بالکفار کافروں کو جو یہ بدلا دیا ہے کس چیز کا ہے ما کانو یفعلون اس چیز کا بدلا ہے جو وہ دنیا میں عمل کرتے رہے ہیں بد کرداری جو بدعملی ان کے اپاس تھی وہ کرتے رہے ہیں اب آخر میں آج اس پوری صورت سے متعلق ہم چند فوائد جو بڑے اہم ہیں ان کا ہم ذکر کرتے ہیں فوائد تو بہت ہیں لیکن میں ان میں سے چند کا انتخاب کرتا ہوں سب سے پہلا فائدہ جو زیادہ قابل توجہ ہے بلکہ یہ تو ایک مستقل درس کا تقاضہ کرتا ہے وہ ہے کلمت وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ پر وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ اِذَا اَقْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تباہی ہے بربادی ہے ناپ میں کمی کرنے والوں کے لیے وہ لوگ جب لوگوں سے لینا ہوتا ہے ناپ کر کے تو اپنا پورا پورا حق لے لیتے ہیں اور جب لوگوں کو ناپ کر کے یا وزن کر کے دینا ہوتا ہے تو اس میں کمی کر لیتے ہیں یہ اصل چیز آیت جو نازل ہوئی ہے وہ جیسا کہ پچھلی مجلسوں میں گزرا اہل مدینہ جن کے یہاں یہ برائی بڑی بڑھ کثرت سے پائی جاتی تھی اور ہم نے یہ بتایا تھا کہ یہ اہل انصار کے اندر یہ برائی یہود کی طرف سے آئی ہوئی تھی اس لیے کہ وہی لوگ صاحب تجارت تھے وہاں پر لیکن اس سے علماء نے بلکہ صحابے کرام سے دیکھیے تو ایک بڑا عظیم فائدہ لیا ہے کہ اصل تطفیب کا معنی مفہوم کیا ہے اصل مفہوم یہ نکلتا ہے کہ دوسروں سے تو اپنا حق پورا پورا بلکہ زیادہ لینے کی کوشش کرنا اور لوگوں کا حق دیتے ہوئے کیا کرنا کم دینا پورے دینے کے بجائے ان کا حق بھی مار لینا یہ اصل مقصد ہے اب یہ چیز آپ دیکھیں کہ ہماری زندگی کے ہر پہلو کو شامل ہے ہر پہلو کو شامل ہے اسی لیے امام مالک رحمہ اللہ اپنی کتاب معطا میں نقل فرماتے ہیں کہ یوکالو لکل شعیل وفا ان ہر معاملے کے بارے میں ہر چیز کے بارے میں ہم سے مطالبہ یہ ہے کہ ہم وفا سے کام لیں حالانکہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں وفا پورا کرنا بھی ہوتا ہے اور تطفیف بھی ہوتا ہے اسی پر بعد اہل علم نے کہا ہے جب ناپ تول میں تطفیف کمی جائد نہیں ہوگی تو نماز جیسی اہم عبادت میں تطفیف کیسے جائد ہوگی امام مالک رحمہ اللہ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ایک قول ایک اثر نقل کیا ہے کہ ایک بار عصر کی نماز عصر کی نماز فارغ سے فارغ ہوئے اور باہر نکل رہے تھے تو ایک شخص سے ملاقات ہوئی جس کی عصر کی جماعت چھوٹ ہو گئی چھوٹ گئی تھی اس کی جماعت نہیں ملی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ تم کہاں تھے تم کہاں تھے تو اس نے کوئی عذر بیان دیا حضرت عمر نے کہا لقد تففت تم نے تدفیر سے کام لیا ہے نماز کے بارے میں تمہیں جو اس کو حق دینا چاہیے اس کا جو عزر تھا قابل قبول نہیں رہا ہوگا اس لیے کیا کہا تم نے یہاں پر تطفیر سے کام لیا ہے اسی لیے علماء اسے جہاں تمام چیزوں پر فٹ کرتے رہے ہیں نماز کے بارے میں بھی اس کا اہتمام بکثرت کرتے رہے ہیں چنانچہ حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں ان کے بارے میں امام نسائی رحمہ اللہ اپنی سنن میں نقل کرتے ہیں مختصراً یہ حدیث صحیح بخاری میں بھی ہے کہ حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا کہ نماز پڑھ رہا ہے لیکن نماز میں تطفیف سے کام لے رہا ہے حدیث کے الفاظ ہیں فی الصلاة یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ روکو جیسے ہونا چاہیے نہیں کر رہا ہے کمی کر رہا ہے سجدہ جیسے ہونا چاہیے اس کے اندر کمی کر رہا ہے نماز میں جو روکو کا سجدہ کا واجبات کا ارکان کا حق دینا چاہیے اس میں کمی کر رہا ہے وقت جتنا نماز کو دینا چاہیے اس میں کمی کر رہا ہے جیسے کہ ہت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو جس کی اثر کی جماعت چھوٹ گئی تھی اس لیے کہ یہ وقت اس کو دینا چاہیے تھا نماز کو دینا چاہیے تھا اس میں کمی کیا صحت عمر نے کہا تم نے تطفیف سے کام لیا تو وہ تطفیف سے یعنی نماز میں کمی سے کام لے رہا ہے تو پوچھا کہ یہ نماز تم کتنے سالوں سے پڑھ رہے ہو تو کہا کہ حضرت یہ چاریس سال سے میری نماز یہی ہے حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اگر اسی حال میں اسی نماز پر تمہارا انتقال ہو جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور سنت اور ملت کے خلاف تمہارا انتقال ہو یعنی ذرا سوچئے اتنا عظیم قرار دیا اس کو کہ اگر اسی حالت میں تمہارا انتقال ہو جائے تو کیا ہوگا تیری ایک نماز بھی اللہ تعالی قبول نہیں فرمائے گا ایک نماز بھی تیری قبول نہیں فرمائے گا اور تیرا انتقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملت کے علاوہ کسی اور ملت پر ہوگا بلکہ اسی حدیث سے بعض علماء نے یہ استدلال کیا ہے کہ کی نماز کا چھوڑنا کفر ہے اس لیے کہتے ہیں حضیفہ نے کیا کہا کہ کی وَإِن وَلَوْ مُتَّ وَأَنْتَ تُسَلِّي هَذِهِ السَّلَاةِ اگر تو یہ نماز پڑھتے ہوئے مرے گا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف تمہارا انتقال ہوگا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو یہ تطفیف صرف ناپ اور تول کے بارے میں ہے اس پیمانے کو ہمیں آپ کو ہر جگہ رکھنا چاہیے مثال کے طور پر عموماً عموماً یہ شکایت رہتی ہے میاں بیوی کے درمیان میں عموماً شوہر کا معاملہ یہ ہے کہ اپنا حق بیوی سے تو پورا لیتا ہے چھوٹی سی کمی ہو گئی چائے بننے میں دیری ہو گئی سالہ میں نمک کم ہو گیا تو پارا چڑھ جائے گا اور ناراض ہو جائیں گے لیکن سوال یہ ہے کہ کیا تم نے کبھی سوچا کہ ہاں پورا حق دے رہے ہو اسی طریقے سے اولاد کا معاملہ ہے شکایت کرتے رہیں گے فلاں بیٹا میری خدمت نہیں کرتا فلاں یہ نہیں آتا ایسا نہیں آتا ایسا نہیں, آتا ایسا نہیں ہوتا لیکن اگر آپ دیکھیں تو آپ خود تطفیف کے شکار ہیں بعض بچے کو زیادہ چاہتے ہیں اور بعض کو کم بعض کے ایک طرف زیادہ توجہ ہے بعض کو زیادہ لینا دینا ہے بعض کو لینا دینا کم ہے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تطفیف ہر میدان میں ہے میں کتنی مثالیں آپ کو دوں ایک شخص بوس ہے مدیر ہے کسی کمپنی کا وہ بھی اس کا اس میں شریک ہوتا ہے کی وہ تو چاہتا ہے کہ میرا جو حق ہے وہ تو پورا دے لیکن جو عامل ہے مزدور ہے لیبر ہے اس کا حق پورا دینے کے بارے میں وہ کوتا سے کام لیتا ہے تو علا کل حال یہ بڑی اہم چیز ہے لوگوں کو متنبع کرنے کے لیے کہ ویلتفین تباہی ہے کس کے لیے تطفیف کرنے والوں کے لیے دوسرا فائدہ اللہ تبارک تعلیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہی ذاتو تلا علیہ آ یاتنا کوالا میں آپ سے کہہ تھا فائدے بہت ہیں لیومن عظیم وغیرہ پر بھی لیکن یہ ہے کہ وقت نہیں ہے اس لیے میں چند فائدے ذکر کرتا ہوں حالانکہ قرآن مجید کی عظمت آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس کا اثر کتنا تیز ہوتا ہے دلوں پر کتنا اثر کرتا ہے لیکن آخر ان تمام لوگوں پر اثر کیوں نہیں کیا اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس لیے کہ اس پر توجہ دی ہی نہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے آپ اس کو اندازہ لگا لیں ایک بات آپ انسان کوئی کہتا ہے آپ سے تو آپ اس پر توجہ نہیں دیتے لیکن اگر کہا جائے کہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے آپ اس کے اوپر خاموش جاتے ہیں اور اچھی توجہ دینا شروع کرتے ہیں یہ کیوں؟ ایمان کی وجہ سے اسی لئے اہل علم کہتے ہیں کہ ایمان اور یقین کے بقدر بندہ قرآن سے اثر قبول کرتا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَ لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ اَوْ أَلْقَ السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ فَذَكِّرْ ن الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ اس لیے کہ نصیحت کس کو فائدہ دیتی ہے جو لوگ اس کے قابل نصیحت ہونے پر ایمان رکھتے ہیں ادل متقین کس کے لیے ہدایت ہے متقیوں کے لیے تو ہمارے اور آپ کے دل میں قرآن مجید کی عظمت جتنی زیادہ رہے گی ہمارے آپ کے دل میں قرآن مجید کی اہمیت جتنا زیادہ رہے گی جتنا پختہ یقین ہمارے اور آپ کے دل میں قرآن کے اللہ کا کلام ہونے کا ہوگا اتنا ہی زیادہ ہمارا اور آپ کا دل قرآن مجید کے اثر کو قبول کرے گا آج جو قرآن مجید کا اثر ہم لوگوں پر کم ہوتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ایمان اور یقین کے اندر کمی ہوا کرتی ہے تیسرا فائدہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کو دار العمل اور آخرت کو دار الجزا بنایا ہے اور اللہ نے ایک نظام رکھا ہے کہ دنیا میں جس قسم کا جرم انسان کرے گا اللہ تبارک و تعالی آخرت میں اسی قسم کی سزا اسے دے گا جیسے ابھی آخری آیت ہمارے آپ کے سامنے جو گزری کہ یہ مجرم لوگ اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے تو اللہ تبارک و تعالی بھی مومنین کو موقع دے گا آخرت میں کہ ان کے اوپر حاصل ان کا مذاق اڑائے جیسے یہ اپنی مجلسوں میں بیٹھتے تھے بڑے خوش رہا کرتے تھے بڑے مطمئن رہا کرتے تھے اور ان کو اپنے سے حقیر سمجھا کرتے تھے بھی مذاق اڑاتے تھے اس لیے کہ مذاق اڑانے کے اندر یہ ضروری ہے کہ انسان جس کا مذاق اڑا اس کو اپنے سے حقیر یا کم تر سمجھتا ہے اپنے سے چھوٹا سمجھتا ہے تو جیسا ان کا جرم تھا ویسے بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو آخرت میں دے گا تو یہ چیز اس صورت میں کئی جگہ ہے کئی جگہ ہے سب سے پہلی جگہ جہاں پر ہے انہم حقیقت یہ ہے کہ وہ لوگ قیامت کے دن اپنے رب سے آڑ اور پردے میں ہوں گے آخر اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے حجاب کیوں کرے گا اہل علم کہتے ہیں کہ چونکہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام اس کی شریعت اور اس کے دئی سے اپنے آپ کو دور رکھا ہے قرآن کو دیکھنا نہیں چاہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی قسم کی سزا انہیں دے گا آخرت میں کہ انہیں اپنے اپنا دیدار جو سب سے بڑی نعمت ہوگی اللہ تعالیٰ اپنا دیدار نہ کرائے اس قسم کی بہت سی چیزیں ہیں چوتھی چیز چوتھا فائدہ جس پر ہمیں توجہ دینی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کلا بل ران الوب ماکان یکسب علم کہتے ہیں قرآن مجید سے استلال کر کے اور حادث سے استدلال کر کے کہ جو بندہ گناہ اور معصیت میں جتنا زیادہ مبتلا رہتا ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور عبادت کے کام کی توفیق اس کو اتنا ہی کم ملتی ہے والذین وہ آتا ہوں تخواہ و والذین جاہدو فینا لنہ دینہم سبولنا یہ اللہ نے وصول رکھا ہے والذین احتدو جو لوگ ہدایت کے راستے پر چلتے رہے گناہوں سے بجتے رہے تو اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت کے چیزیں ان کے آسار اور زیادہ کر دیتا ہے اسی لیے اہل علم کہتے ہیں ایک گناہ دوسرے گناہ کا سبب بنتا ہے جس طریقے سے ایک نیکی دوسرے نیکی کا سبب بنتی ہے اور یہ چیز مشاہدے میں ہے بلکہ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ یہاں کے بوڑھے کہا کرتے تھے اگر کسی کی نماز فجر چھوٹ جاتی تھی تو نصیحت کرتے ذرا ہوشیار رہنا ہوشیار رہنا کہیں تمہاری ظہر کی نماز بھی نہ چھوٹ جائے جماعت سے کیوں ایک کمی ہوئی ہے نا یہ کمی دوسری کمی کی طرف لے جائے گی اور آپ دیکھ لیجئے جو شخص مسجد میں سب سے آخر میں آتا ہے وہ سب سے پہلے بھاگنا چاہتا ہے جو پہلے آ کر کے مسجد میں بیٹھا اتمنان سے رہتا ہے نماز کے بعد بھی اسے اتمنان رہتا ہے اور وہ جلدی نہیں جانا چاہتا یہ چیز مشاہدے میں تجربہ کر لیجئے آپ تو اللہ تبارک و تعالی کی معصیت میں مبتلا ہونا گناہ کے کام میں مبتلا ہونا یہ بہت بڑی نحوست ہے انسان کے لیے اس لیے ہم کہتے ہیں کہ انسان کا سب سے بڑا منحوس دن وہ ہے جس دن اس سے گناہ پر گناہ ہوتے ہیں اور اس کی نیکی میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا اس کے گناہ میں تو اضافہ ہو رہا ہے لیکن اس کی نیکی میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا ہے خیر آخری فائدہ ذکر کر کے ہم اپنی بات بند کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو انبیاء اور رسل رہے ہیں ان کے مخالفین کی ہمیشہ سے ایک سنت رہی ہے اور وہ سنت آج تک جاری اور ساری ہے اور چلتی رہے گی وہ چیز کیا ہے اللہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کزا من رسول الا قالوا ساحر او مجنون ایسے ہی آپ سے پہلے جب بھی کوئی رسول اپنے قوم کے پاس آیا ہے الَّذِينَ ایسے ہی ماںین رَسُولٍ رسول قَالُوا سَاحِرٌ اَوْ مجنون وہ کیا تھا کہ ان کو ساحر مجنون اور جادوگر کہا کرتے تھے پاگل کہا کرتے تھے سیدھے سادھے بیوقوف لوگ کہا کرتے تھے اور یہ سنت ہمیشہ سے رہی ہے اور آج بھی اس سنت کو ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں میں لہذا لہذا ایک دعی کو اور اللہ تعالی کے دین پر سچے عامل کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے سچے پیروکار کو کبھی دا خاطر اور پریشان نہیں ہونا چاہیے دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے اسے اولا یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کیا ہیں اللہ کے رسولوں کا جب مذاق اڑایا گیا ہے تو ہم کہاں پر ہیں بلکہ یہ تو ہمارے لیے باعث شرف ہے کہ ہمیں وہ مقام مل رہا ہے ہمارے ساتھ وہ برتاؤ کیا جا رہا ہے جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کے ساتھ کیا جاتا رہا ہے باقی چیزیں اگلی صورت اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھیں گے تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے یہ نئی بیماری جو ہمارے اور آپ کے اوپر مسلط ہے نئی وبا کی شکل میں عالمی طور پر اللہ تعالیٰ ہمارے ہاں اور مسلمان کی اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرمائے اور اس سلسلے میں میں آپ لوگوں سے ایک بات کہہ دوں کہ دیکھیے بسا اوقات یہ جو اس قسم کی وبائی بیماریاں ہوتی ہیں اسے جو بات میں کہہ رہا ہوں اسے موجودہ طب اور یہ میڈیکل سائنس اس کو قبول نہیں کرے گی لیکن یہ ایک حقیقت ہے وہ یہ کیا ہے کہ کی اس قسم کی بیماریوں کے عام ہونے اور پھیلنے میں شیطان اور بدماش شرکس قسم کے جنوں کا بہت بڑا دخل ہوا کرتا ہے جیسا کہ مسند احمد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فنا و امتی بقطان و تعاون میری امت ہلاک ہوگی ختم ہوگی دو چیزوں میں سے ایک تو تان یعنی قتل کیا جائے گا آپسی لڑائیوں میں دشمنوں سے یہ وہ اور دوسرے تعاون میں دوسرے تعون میں تعاون جانتے ہیں بعد اہل علم نے کہا کہ خاصی بیماری ہے اور بعد اہل علم نے کہا کہ ہر وہ بائی بیماری جس میں انسان کو بڑی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے اور آخر میں آپ نے ایک خوشخبری دی وفیقل شہادہ اور دونوں میں جو مبتلا ہوگا اللہ تعالیٰ اسے کیا مقام دے گا شہادت کا مقام دے گا پھر آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پوچھا گیا کہ تعون کیا ہے تو آپ نے فرمایا وقژ أَعْدَائِكُمْ مِنَ من الجن جو جن تمہارے دشمن ہیں تم سے بغض رکھتے ہیں مخالفت کرتے ہیں ان کا کوچ چوک مارنا ہے یعنی گویا کی اس سلسلے میں اس بیماری کو انسانوں تک پہنچانے میں جن اور شیطان کا بہت بڑا دخل رہا کرتا ہے لہذا ہمیں ان اذکار اور ان دعاؤں کا ایسے موقع پر خصوصی احتمام کرنا چاہیے جن میں شیطان کے شر اور شیطان کی برائی سے پناہ مانگنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا گیا ہے جیسے معذات کل اللہ وحد قلف قل الناس ان کا صبح و شام ورد کرنا اور وہ لوگ جو باہر زیادہ نکلتے ہیں سفر میں زیادہ جانتے جاتے ہیں ان کو کہیں وہاں پر ٹھہرنا پڑا وہاں پہ ٹھہرنا پڑا ہوٹل میں بیٹھنا پڑا یہ کرنا پڑا وہ اس دعا کا اس ذکر کا اہتمام بکثرت کریں جیسا کہتے خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من نزل منزلا فقال اعوذ بکلمات اللہ تامات من شر ما خلق جو شخص کسی جگہ پہ ٹھہرا رکا نازل ہوا آپ آفس میں جائیں اپنی کرسی کے اوپر بیٹھیں تو ہوٹل میں جائیں وہاں پر بیٹھیں تو کسی بستر کے اوپر جائیں تو جو آپ کے گھر سے الگ چیز ہے وہاں جائیں تو آپ وہاں بیٹھنے سے پہلے پڑھ لیں اروظبی کلیمات اللہ من شر ما خلق آپ نے فرمایا کہ اگر اس کو پڑھ لے گا تو جب تک وہاں تک جہاں وہاں پہ رہے گا اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی اعوذ بکلمات اللہ تامات من شر ما خلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے مکمل اور پاکیزہ کلمات کے سہارے ہم ہر اس چیز سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں جس ہر برائی کو جسے اللہ تبار تعالیٰ نے ہر شر کو جسے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ